بسم الله الرحمن الرحيم تول تم وایا پختو لگ لگ خبر کوم تاسو پوری گی بیا مته تو وایم دا مت مسلمان ہم تاسو سب تول مسلمان ہم دا کیس پارا کلا بھائی دا دا مسئلہ سٹارٹ شوی دے دا کیس پارا یاو قانون اشتا تاسو تول پوری گی ٹھیک ہے نا ٹول پوئے گی یو قانون نشتا پولیس کل بہ کار کئی ان شاء اللہ دا قانون باندھے ایف آئی آر رجسٹر کوم دا پل ایف آئی آر رجسٹر کوم دا کس باندھے ستاسو سارا گواہان نشتا دا اندر مہرے سارا ناستے ایف آئی آر درج کوم ان شاء اللہ دا سزا دے دا چابی سزا دے دا اخپل انکوائری کوم اخپل زا اخپل انکوائری کوم ٹول کیس کی اخپل اخپل میں نے آپ کو بتایا آپ کے جو بھی گواہان ہیں وہ اندر بیٹھے ہیں ہم لوگ ایف آئی آر دے رہے ہیں میں خود اس کیس کی انکوائری جتنی تفتیش ہے میں خود کروں گا آج میں ادھر آپ لوگوں آج آج میں ادھر آپ کے سامنے کھڑا ہوں یہ ذمہ داری لے رہا ہوں کل بھی میں ادھر آپ کے سامنے کھڑا ہوں گا اور آپ لوگ بھی ادھر ہوں گے انشاءاللہ اور اگر یہ انکوائری پولیس صحیح نہیں کرتی تفتیش نہیں صحیح کرتی پھر جو سزا ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ لیکن پہلے ہم جو قانون ہے ہم سارے آپ سارے اس ریاست کو مانتے ہیں یہ ریاست کسی کلمے کے نام پہ بنے سمجھ آ گئی ہے اور اس کے اندر قانون بنے آگے عدالت اس کو جو سزا دے گی تفتیش ہوتی ہے وہ ہمارے ہاتھ میں ہم میں خود اس کی ذاتی طور پہ ڈی پی او چار سدا اس کی خود تفتیش کروں گا اگر وہ قصوروار ہے ہم اس کو لے کے آئیں گے آج اگر میں ادھر آ کے کر رہا ہوں تفتیش مکمل کروں گا میں آپ کو بتاؤں گا کہ یار اس میں یہ کیا ہے یہ کیا ہے یہ کیا ہے آپ لوگوں کے سامنے لے کے آئیں گے یہ جو تھانے ہم لوگ ہیں یہ لوگ ہیں یہ سب لوگ آپ لوگوں کے اندر سے ہیں یہ آپ لوگوں کے اندر یہ آپ کے ہی بھائی ہیں آپ لوگوں کے رشتہ دار ہیں یہ تھانہ آپ لوگوں کا ہے میرا نہیں ہے یہ آپ لوگوں کے ہیں اور اگر میں نہیں کرتا اگر ہم تفتیش صحیح نہیں کرتے اس کو کوئی گزارا کرتے ہیں کسی قسم کی اس قسم کی کوئی بھی آتی ہے تو پھر پولیس قصوروار ہے اور اگر آپ ہمیں اس تفتیش کا ٹائم بھی نہیں دیں گے آپ ہمیں کیس نہیں بنانے دیں گے اس کو جیل نہیں بھیجنے دیں گے تو آپ اس کو تب تک آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ ہم نے انصاف کیے کہ نہیں ہم تو تب قصوروار ہیں اگر ہم لوگ انصاف نہیں کریں گے اگر یہ چیز ہوئی ہے اس کے اوپر قانون موجود ہے اس قانون کو موجود میں اور آپ کے یہ لوگ کریں گے یہ جو آپ کے سامنے آپ کی پولیس کھڑی ہے مجھ سے پہلے یہ لوگ کریں گے اور آج بھی میں ادھر ہوں کل بھی میں ادھر ہوں پرسوں بھی میں ادھر ہوں میرا دفتر بھی ادھر ہے اور آپ لوگوں کو بھی پتا ہے کہ میرا دفتر تو آپ لوگ آئیں گے میں خود آپ لوگوں کو اس کے بارے میں ایک ایک چیز کا بتاؤں گا اگر ہم اس کو ریلیکسیشن دیتے ہیں تو یہ تھانہ آپ لوگوں کا ہے ہمارا نہیں ہے تو ہم پھر ہمارا ہے کچھ قصور ہے یا غلطی ہے آپ کو کیسا کس نے بولا ہے کہ پولیس اس کو چھوڑ دے گی کون بندہ یہ بات کر رہا ہے